جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے۔ میرا شوہر جو ہے وہ بچوں کے حقوق بھی ادا نہیں کرتا اور میرے دنیاوی حقوق بھی ادا نہیں کرتا۔ جب اس سے اپنی نفسی خواہش ہوتی ہے تو مجھے بلا لیتا ہے، میں منع کر دوں، بالکل آپ منع نہ کریں، اس سے تو نفریں اور بڑھ جائیں، بغض اور بڑھ جائے، اور آپ نے اگر اس کی خواہش پوری نہ کی تو وہ کہیں اور منہ کالا کرے گا، تو اس کے گناہ ہوگی بھی تو تم ذمہ دار ہو، بیوی ہونے کا کیا فائدہ۔ اس طرح یہ ہے کہ اگر وہ حقوق ادا نہیں کرتا تو وہ گناہ گار ہے نا، تم تو ظالم نہ بنو۔ میرا شوہر 2 سال سے نماز اور جمعہ نہیں پڑھتا، کیا وہ مسلمان ہے؟ امام حنیفہ، امام شافی، امام مالک کے نزدیک وہ مسلمان ہے، فاسق ہے، گناہگار ہے، لیکن ہے مسلمان۔ امام احمد حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں وہ کافر، کہتے ہیں جو آدمی نماز چھوڑ دے عمدن بغیر کسی عذر کے وہ کافر ہو جاتا ہے، اس کی بیوی کا نکاح بھی ختم ہو جاتا ہے، اور وہ فرماتے ہیں اگر مر جائے اس کا جنازہ بھی نہ پڑھو اور مسلمانوں کے قبرستان میں بھی اس کو دفن نہ۔ تو بہرحال انشاءاللہ تمہارا نکاح تو ہے، کیونکہ 3 امام ساتھ دے رہے ہیں، لیکن کوشش